अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम 5वीं जमात की उर्दू किताब में एक सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है कलहन। जी हाँ बच्चों, जो सबक आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है कलहन। तो अपनी किताब निकालिए और अपना ध्यान मेरी तरफ रखिए। तो सबक शुरू करने से पहले यहाँ पे कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनका माने हम निकालने की कोशिश करते हैं। पहला जो लफ्ज़ है यहाँ पे बरगज़ीदा। जी हाँ बच्चों, ये है बरगज़ीदा। बरगज़ीदा का मतलब है बुज़ुर्ग, यानी वो शख्स जो बुज़ुर्ग हो, आला हो या किसी ओहदे पे फाइज किया गया हो अपने इल्म की वसातत से, तो उसको हम बरगज़ीदा कहते हैं। दूसरा जो लफ्ज़ है वो है मुरवज। मुरवज मीन्स रिवाज, यानी इसका मतलब है रिवाज के मुताबिक या जो जारी होता है किसी वक्त, तो उसको हम मुरवज कहते हैं। एक और लफ्ज़ है यहाँ पे इल्म नजूम। इल्म नजूम यानी सितारों का इल्म। एक और लफ्ज़ है श्लोक। श्लोक का मतलब है शार, या इसको हम बंद भी कहते हैं। जिस तरह शार में होता है उसमें बंद होते हैं, इसी को श्लोक हम कहते हैं। ताज़ीम है एक और लफ्ज़ यहाँ पे ताज़ीम। ताज़ीम का मतलब है इज़्ज़त। बंधन है एक और लफ्ज़। बंधन का लफ्ज़ है रिश्ता या बंधना। तो ये कुछ अल्फाज थे सबक शुरू करने से पहले। तो चलिए अपनी किताब निकालिए, हम शुरुआत करते हैं पढ़ने की। कलहन। कश्मीर की सरजमीन ने बहुत सी बरगज़ीदा शख्सियात को जन्म दिया है। उन शख्सियात में से एक का नाम कलहन है। जी हाँ बच्चों, जो हमारी सरजमीन कश्मीर है, यहाँ पे बहुत सारी ऐसी बुज़ुर्ग शख्सियात पैदा हुई हैं जो कि अपने ज़माने में इल्म के लिहाज से बहुत ज़्यादा मशहूर थे। तो उन्हीं में एक शख्सियत थी जिसका नाम था कलहन। कलहन संस्कृत के बहुत बड़े आलिम और शायर थे। बच्चों, ये कलहन जिसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं, ये एक बहुत बड़े आलिम थे संस्कृत ज़बान के। संस्कृत ज़बान उन दिनों की ज़बान थी, स्कूलों में पढ़ाई जाती थी। तो इसी ज़बान का ये बहुत बड़ा आलिम था और शायर भी था, यानी शायर व शायरी भी इसी ज़बान में करते थे। संस्कृत तारीख में कश्मीर की एक अहम ज़बान रही है। संस्कृत जो थी ये उस ज़माने में कश्मीर की जो तारीख है उसमें एक अहम ज़बान मानी जाती थी, इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत थी। कलहन एक नामवर मोरिख थे। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे एक लफ्ज़ है मोरिख, ये आपको पता होना चाहिए। मोरिख, मोरिख हम उस शख्स को कहते हैं जो तवारीख लिखता है। मोरिख, तारीख दान जिसको हम बोलते हैं, यानी जो पुराने ज़माने की तारीख लिखता है उसको हम मोरिख बोलते हैं। कलहन भी एक नामवर मोरिख थे, वो भी तवारीख दान थे। जी हाँ बच्चों, कलहन जो थे वो एक बहुत बड़े तवारीख दान थे। उन्होंने आज से हज़ारों साल कबल कश्मीर के राजाओं की एक तारीख लिखी थी। बच्चों, कलहन जो कि एक बहुत बड़े नामवर मोरिख थे, तवारीख दान थे, उन्होंने आज से लगभग हज़ारों साल पहले जितने भी राजा, जितने भी बादशाह कश्मीर में आए, उन्होंने कश्मीर पे बहुत वक़्त तक हुकूमतें की, राज किए। और उनकी ज़िंदगी के बारे में, उन राजाओं की ज़िंदगी के बारे में कलहन ने अपनी इस तवारीख में बहुत कुछ लिखा है।
یہ دنیا کی قدیم ترین تاریخوں میں شمار ہوتی ہے۔ جی ہاں بچوں، یہ کلہن کی جو تاریخ ہے جو اس نے لکھی ہے کشمیر کے راجاؤں کے بارے میں، یہ اس تاریخ کو کشمیر کی دنیا کی قدیم ترین یعنی پرانے زمانے کی تاریخوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس تاریخ کا نام راج ترنگنی ہے۔ جی ہاں بچوں، جو تاریخ لکھی ہے کلہن نے، تو اس تاریخ کا نام جو ہے وہ ہے راج ترنگنی۔ کیا ہے بچوں؟ راج ترنگنی۔ ہاں، یہ پتہ ہونا چاہیے، یہ بالکل یہ سوال ہم اپنے آس پاس یا ہم اکثر و بیشتر ریڈیو پہ، ٹی وی میں دیکھتے ہیں، ریڈیو پہ سنتے ہیں، اور یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کلہن کی جو تاریخ ہے، جو اس نے ہزاروں سال پہلے راجاؤں کے بارے میں، کشمیر کے راجاؤں کے بارے میں لکھی ہے، تو اس تاریخ کا نام کیا ہے؟ جی ہاں بچوں، اس کا نام ہے راج ترنگنی۔ راج ترنگنی کشمیر کے قدیم راجاؤں سے متعلق سب سے پرانی تاریخ ہے۔ بچوں، جو یہ راج ترنگنی ہے، یہ کشمیر کے بادشاہوں کے متعلق سب سے پرانی تاریخ ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور تاریخ پرانی نہیں ہے کشمیر کے راجاؤں کے متعلق۔ کلہن نے یہ تاریخ 1150 عیسوی کے آس پاس لکھی۔ جی ہاں بچوں، 1150، جی ہاں بچوں، 1150 کے آس پاس انہوں نے یہ لکھی ہے۔ 1150 عیسوی کے آس پاس۔ اس کتاب کی بدولت ہی کلہن کو نامور مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ جو یہ کتاب راج ترنگنی کلہن نے لکھی ہے، اس تاریخ کی بنیاد پر اس کو کلہن کو نامور یعنی جانے مانے مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، کلہن 1100 عیسوی کے آس پاس پریہاس پورہ میں پیدا ہوئے۔ جی ہاں بچوں، اب ہم یہ دیکھیں گے کہ کلہن جو ایک مشہور مورخ تھے، ان کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی۔ پیدائش ان کی، جہاں بچوں ان کی پیدائش 1100 عیسوی میں، 1100 عیسوی میں ہوئی۔ کہاں ہوئی؟ پریہاس پورہ۔ جی ہاں بچوں، پریہاس پورہ۔ پریہاس پورہ جو کہ یہاں سری نگر اور پٹن کے درمیان ایک جگہ ہے، وہیں پہ اس کا جو ہے جنم ہوا۔ جی ہاں بچہ، اگر آپ آج وہاں جاؤ گے، وہاں پہ آپ کو پرانے زمانے کے کھنڈرات ملیں گے۔ وہاں پہ ایک پرانے زمانے میں ایک شہر آباد تھا، جو کہ کھنڈرات میں اب تبدیل ہوا ہے۔ اس کی ایک الگ اپنی اہمیت ہے، ہسٹوریکل امپورٹنس ہے اس کی۔ ان کے والد کا نام کنپک تھا۔ کنپک کشمیر کے مشہور راجا ہرش وردھن کے دور حکومت میں وزیر تھے۔ جی ہاں بچوں، کلہن کے جو والد تھے ان کا نام تھا کنپک، جو کہ اس وقت کے ایک مشہور راجا ہرش وردھن کے حکومت میں وزیر تھے۔ کلہن کو اپنے والد کے ساتھ بہت لگاؤ تھا، وہ اپنے والد سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے۔ وہ ان کی زندگی اور شخصیت سے بے حد متاثر تھے۔ چھوٹی عمر میں ہی کلہن نے والد کے ہمراہ بہت سے تیرتھ استان دیکھے تھے۔ یہ بچوں، جس طرح سے ہر ایک بچے کو اپنے ماں باپ کے ساتھ، زیادہ تر باپ کے ساتھ لگاؤ ہوتا ہے، اس کو بھی اپنے باپ کے ساتھ، والد کے ساتھ بہت زیادہ لگاؤ تھا، اور اپنے والد کی زندگی سے بے حد متاثر تھے، چونکہ ان کی زندگی بہت بہتر تھی۔ تو چھوٹی سی عمر میں اپنے والد کے ساتھ بہت سی جگہوں پہ وہ جایا کرتے تھے، اور ان کے جو تیرتھ استان جو ہیں، ہندو مت لوگوں کے جو تیرتھ استان ہوتے ہیں، وہاں پہ بہت سارے تیرتھ استان دیکھے۔ کلہن نے اپنی کتاب راج ترنگنی میں کئی جگہوں پر اپنے والد کا ذکر بڑے ادب اور احترام کے ساتھ کیا ہے۔ جی ہاں بچوں، کلہن جو کہ اپنے والد کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتے تھے، انہوں نے اپنی اس تاریخ میں، راج ترنگنی میں، اپنے والد کے متعلق بہت زیادہ ذکر کیا ہے، اور ادب اور احترام کے ساتھ ذکر کیا ہے، جسے ہمیں یہ بالکل اشارہ ملتا ہے کہ یہ اپنے والد سے بہت زیادہ متاثر تھے۔ تو بچوں، یہ تھا ایک حصہ اس سبق کا،
اس کا جو اگلا حصہ ہے وہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے، مکمل کریں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.